ينفع إلا من تؤلفني حجتك زلت عن ديني. يا رب محمد وعلى محمد أجل فرجك قائم يا آل محمد وصل على محمد وعلى محمد. جتنا ذکر پیارا ہے اتنی پیاری صلوات پڑھو. میرے آقا حسین دے سونے بچڑے دے جتنے سینگے بیٹھے انہاں سارے اندھی زندگی دراز فرما. بزرگان چٹیاں ڈائری آنا دے سائے قیمت اہم فرما. سادے وارث دے ظہوری تاجیل فرما. نوکران حسین کو حفظ و امان نصیب فرما. علماء دے سائے مستدام فرما. میرے بڑے ہوئے چند کلمات سادات مومنین اور مومنات دے پاکیزہ اور پربرکت لمحات انہاں دے ثواب درجات حسنات بانیان دے مرحومین دے نام اعمال درج فرما. زندگی دے آخری سانس تک جتنے آمین آکرین منا سارے کو حسین نصیب فرما. اور دے آرے قیامت دے سیدان دی بطول معظمہ ڈالی دی شفاعت نصیب فرما. جائے آمین آکیے اپنی آمین دی قبولیت سے ہونا اپنی مزید نال صلوات پر چھوڑے اللہ. جس امام دا آج یوم شہادت ہے میرا دل چند ہے بھئی اسے امام دی عظمت دا ایک چھوٹا جیا جملہ سنا چھوٹا. بسم اللہ تو سا سارے زندہ بات سے مدینہ دا شہر بنو حاشم دا محلہ تے گلی وہ آئی جیری جناب زہرہ دے بوہے تو گزر دیا ہے. گھر دے اندوں نکلے انوار امامت دا دوسرا نور زہرہ دا امیر بچڑا تیرا تے میرا دوسرا امام نام ہے حسن مجتبیٰ. ہاں ٹھلے دماغ کو دعا کرنی چاہیے ہے ذکر ایسے گھرانہ ایسے لوگاں دے امام جنت منگن والے جو سن تے دے امام جنت وڈاون والے جو سن. بسم اللہ سے ایک بندے ریٹھے سیاہ ماما سب زبا زیب تن فرما کے خرامہ خرامہ چل دے ہویا تے قدمہ دو ریٹھا اس تبتہ ہی نہیں لگتا ہے جی میں زمین دے سر دے اس عظمت والے امام دے قدمہ کو سلام آکھ رہے ناظر کا کوئی دیکھ کون ہے اسے کہ نہیں جانتا یہ تا علیدہ امیر بچ رہے پیچھے وہ بندہ نا ہے اس دا عصام بن مستلق. عصام بن مستلق بھی کائشہ نہ پکے دے یوں ناداج پکوا چھوڑا چھوڑا. عصام بن مستلق زلے سرگو دے دے رہے ہیں یہ شام دائی آیا دائی مدینے دیتھے زہرہ دے امیر بچڑے کو ناس عصام بن مستلق نارے لے تو پچھے اس کا رہتا رہو بے اللہ دی دوسری حجت ہے ان دی برکت نال زمین ہی قائم ہے آسمان ہی قائم ہے. سوک اللہ تمہیں آنے میں کنجوسی نہ کرا یہ وہ عظمت والا ہے جن دی برکت نال دوستی کھانے پہن دشمنی کھانے پہن. جیو پہن
تے کفتاں تے گڑی وجہ لیکن میں آپ ہی بات کرنا ہے تو سہی دور دراز دے مسافر اس ذکر نال دے عقیدت آج دے تلے انہاں اٹھے قدماں دا ثواب اللہ دی معصوم ملائک یقیناً بلند تر لکھے تو چونکہ ہے یہ برباد زمین دے وچوں اگا ہوا پودا تے جی پودا پھل میٹھے نہیں لگتے پھل کوڑے ہونے اس رستہ چلو کے تے نازبا الفاظ شروع کر دیتے نے گستاخنا ابالے نہ تھی وہ نام بے شمار نہیں کرنی تو یہ انجام بخیر ہے سارا مسئلہ تو یہ ابالے تھی میں دروازے برکت کیا ہے مولا تم سلامت رکھے شروع کر کے دے رہے میرا آقا خاموش ہو کے کھلو گی ہے اتھوں پتہ لگ جائے عام مخلوق خدا ہو رہے حجت خدا ہو رہے ہدایت دے طلبگار ہونوں نے حاضی ہو رہوں نے گناہگار ہو رہوں دے معصوم میں ججوڑنا چاہنا اس بندے کو جیر حالے نہیں اللہ اتھوں پتہ لگ جائے شیخ ہو رہوں نے سید ہو رہوں نے بسم اللہ جہاں میں بندگان با ہنر ایسے بھی ہوتے ہیں علی میرا ہرگز خدا نہیں خدا بندہ یہ بتا خدائی میں بشر ایسے بھی ہوتے ہیں کیوں تو فخر کر رہے ہیں بھی ووٹوں میں بنے ہوئے ہو رہے جے کو اللہ بنا کے بھیجے لیکن رخ ہی اور گدے علامہ سے پورا حدیث پڑھ کے جس نبی اعلان فرمائے ممکن تو مولا بھاز علی اور مولا بڑی لمبی انتظار کی تھی انتظار اس کرائی دی دل موقع آئے تو بس حکم دی دس ہونے اعلان کر اپنے دس اللہ ہو یا سے مقام الناس تیکو اللہ شرط بچے سی لوگ اندے شرط میں جڑے لوگ نو تذیروں بھی جہاج بیٹھے میں اپنی سرائی کی ترجمہ کراں مان آئی ہوئے جو اللہ فرمائے تے کو میں انہاں دی شرارتاں تو میں کہ اللہ تو دسا حاج دی شرارتاں کرے تے انہاں دی جان وچ علت آئی تا اللہ کہے نا ہاں جیندی حفاظت دی ضمانت خدا دے وے جی حجت خدا ہے دکھ ہی لگتا ہے اسے نبی خدا منوائے لیکن دکھایا کوئی قیامت منوائی دکھائی کوئی نہیں فرشتے ہیں نا یہ چوکو بخارے ہیں جو فرشتے منوائے نے دکھائے خدا منوائے دکھا فرش منوایا قیامت منوائی سے دکھا کے تے اگو من دے گئے ہیں جی اگو من دے گئے چون چرانے نے کی خدا منوائش مندے گئے قیامت منوائش مندے گئے ملائک منوائش مندے گئے جنت جہنم منوائش تے مندے گئے منکر نکیر تکبر تو اگلے حال منوائے نے مند گئے نے سب دکھ ہی اتھی دے میری شیاں نے نس دکھائیاں تے منوائیاں نے سب کو مند گئے جد ہاتھ نپ کے دکھائے تو وہ کیوں نہیں مند ہے بہت ہی خوبصورت انداز فرمائے بس تیری گل موقعی تھی وہ کیا بولے بولو دوبارہ پوچھے تو مسافر نظر رہے
ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੋਹ ਕੇ ਉਹ ਵੱਲ ਚੁੱਪ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੀਸਰੀ ਮਰਤਬਾ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਜੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੋਹ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਹਸਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਜਿਹਨਾਂ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਵਸੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਬਾਨ ਬੇਵਸ ਭੁਲੇ ਦੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੋਹ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਹਸਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਭੁੱਖ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਤੈਨ ਖਾਣਾ ਖਵਾਵਾਂ, ਭੁੱਖ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਖਾਣਾ ਖਵਾਵਾਂ, ਮੁਸਾਫਿਰ ਨਜ਼ਰ ਤੈ ਤੈਨ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁਲ ਤੇ ਕੁਛ ਸੋਹਣੇ ਜੋੜੇ ਪਵਾਵਾਂ। ਦੋ ਜਲਦੀ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਜੀ, ਭੁੱਖੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਖਾਣਾ ਖਵਾਵਾਂ ਤੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਨਜ਼ਰ ਤੈ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁਲ ਤੇ ਕੁਛ ਸੋਹਣੇ ਜੋੜੇ ਪਵਾਵਾਂ। ਤੇ ਨੰਬਰ ਤਿੰਨ, ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਮੁੱਕ ਵੰਜਣ ਨਾ, ਜ਼ਾਦ ਰਾਹ ਕਿਰਾਏ ਭਾੜੇ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਕਰਜ਼ਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਰਜ਼ੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਵਾਪਸ ਦੇਵਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਉਹ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਪਿੱਛਾ ਦੇਵਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਤਾਂ ਦਿਕਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਨਾ। ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਜੀ ਹੋ ਜੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਜੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਤੂੰ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਮੁੰਕੇ ਰਹੇ ਕਰਜ਼ਾ ਚਾਹਿਆ ਹੋਵੇ, ਸਬਰ ਜੋ ਹੈ ਸਾਦੇ ਰਾਹ ਮੰਗੀ ਹੋਵੇ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਹੋਵੇ ਕਰਜ਼ਾ, ਤਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਥੀ। ਹੌਲੂ ਹੌਲੂ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਚਾਹਦੇ ਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਬਹੁਤ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੌਲੂ ਹੌਲੂ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਚਾਹ ਤੇਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਜਾਣੇ, ਮੈਂ ਹਸਾ ਦੇ ਕੋਈ ਦਬਾ ਜਾਣੇ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਨਾਫਿਕ ਦੀ ਇਹ ਅਲਾਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਬੋਲੇ ਸੀ ਝੂਠ ਬੋਲੇ ਸੀ, ਤੇਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ 17 ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਦੂਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ, ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੁੱਖੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਦੁਖੀਆਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਤੇ ਤੂੰ ਵੱਲ ਹੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਅੱਜ ਹਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਕਿਹਾ। ਅਸਾਂ ਦੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਬੀ ਦੀ ਮਸਲਤ ਤੇ ਬਲਾ ਜੈ ਕੋ ਬਲਾ ਨਾ ਬਲਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੀ ਸੀਰਤ ਦੇਖ, ਉਹਦੀ ਸੀਰਤ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਬਾਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਕੁਛ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜੀ, ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਗੱਲ ਤੋਂ ਸੋਚਿਆ ਨਾ ਕਰਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਤੁਸਾਂ ਕਿਆ ਕੀਤਾ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਤੇ ਮੈਂ ਹੈ ਅਲੀ ਦਾ ਬੱਚੜਾ ਤੇ ਅੱਜ ਹਾਂ ਸਮਝਾਇਦਾ, ਤੇ ਇੰਝ ਸਮਝਾਇਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੁਅੱਲਿਮ ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਦਾ ਨਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਸੁਣਦੇ ਪਿਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਿਸਾਬ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਮੁਅੱਲਿਮ ਬਾਰਾਇਨ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੈਯਦ ਹਨ, ਸਾਰੇ ਮਾਸੂਮ ਹਨ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਸਮਝਾਇਦਾ ਤੇ ਇੰਝ ਸਮਝਾਇਦਾ ਜੋ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਸਿੱਜ ਨਿਕਲਣ ਤੱਕ ਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕੋ ਇਲਮ ਥੀ ਵਜੇ। ਤੈਂ ਕਿਆ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਹਸਨ ਕਿਆ ਕੀਤਾ, ਕਾਇਨਾਤ ਸਾਰੀ ਮੁਤਵਜੇ ਥੀ ਗਈ ਹੈ ਜੋ ਹੈ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਨਾ, ਕਾਇਨਾਤ ਸਾਰੀ ਮੁਤਵਜੇ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਚਾਹਦਾ ਹੈ ਜੋ ਅੱਜ ਅਲੀ ਦੇ ਅਮੀਰ ਬਚੜੇ ਦੀ ਸ਼ਾਗਿਰਦੀ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਚ ਆਵੇ, ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਦਾ ਅਮੀਰ ਬਚੜਾ। ਫਰਮਾਇਦੇ ਤੈਂ ਉਹ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਧਕਾਂ ਦਾ ਅਮਲ ਆਈ, ਮੈਂ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ, ਆਖਰਤ ਕੋ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ। ਇਹ ਰਸਤੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮੈਚ ਲਗਾ ਵੀ ਆਏ, ਮਖਲੂਕ ਇਕੱਠੀ ਥੀ ਖੜੀ, ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਇਲਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮਕਸਦ ਹਯਾਤ ਕਿਆ ਹੈ। ਜਿਸੇ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਾ ਤੇ ਮੁਸਤਕੀਮ ਤੇ ਉਹ ਸੀ, ਭਟਕੇ ਹੋਏ ਬੰਦੇ ਜੀਵੇ ਸੁਣਾ ਨਾ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰਾ ਉਹ ਅਮਲ ਇਹ ਰਵਰਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜੋ ਕੁਝ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਪਛਾਣੀ ਕੁਦਮ ਇਮਾਮਤ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦਾ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਬੱਲਾ ਹੋ ਯਾ ਅਲਮ ਹੋ
حیث یجعل رسالته لوگ ڈنڈے تے پیسے نال خلافت دی تعین ودے کرے نے نا آج پتہ لگا ہے خلافت اللہ دا اپنا مسئلہ ہے جیویں مرضی آپس جیرے میرے تے مرضی آپس اسے کو عطا کر چکا اللہ دے دین دے محافظ ہی ہے بالکل انتظار نہیں کرے گا میری کمی بہت سارے نوجوان عزیز آنکھ ہے یہ دور تو ہے بیٹھے میں کوئی احساس ہے بالکل دیر نہیں کرے گا کوشش کرے نا وہ تک منظر ایک دکھا چھوڑا تو شبیہ برآمد کرے رہے ہیں جو منظر زیادہ ہے بس ایک شبیہ نہیں ساری ہیں شبیہ نہیں ہاں نماز بھی شبیہ ہے جو مسجد بیت اللہ دی شبیہ ہے جو نماز تیرے مرشد حسین دی شبیہ ہے اذان تیرے آقا علی اکبر دی شبیہ ہے ساری شبیہ دا احترام کرنا چاہیے یہ برآمد اس واسطے کرے رہے ہیں جو تین پتہ لگے کریں یہ ویڑا بستا ہے یہ معلم بستے ہیں میرے نبی کلمہ پڑھایا ہے وہ کدہ ہی بستا ہے ہندہ ویڑا بستا ہے یہ بستے ہیں دینی بستے ہیں جو اکٹھے ٹرپوں میں نانا آتا بتا کو دشمنی میں مار ویڈا ہے تسلیم کر ویڈا ہے جو آج سچے اکٹھے ٹر کے آنے پر جیڑا انہوں نے مقابلی چاہ رہے سی اور لانتی کر رہے سی اللہ دی قسم میں بستے آئے پھر اسے بستے میں لیت نماز سکھائیے نے قرآن سکھائے سی اذان سکھائے سی مسجدی دسائی سی حیاء شرافت غیرتی دسائی سی پورا اسلام سکھائے سی جیڑا سکھاوے معلم ہوں دینا جیڑا سکھاوے استاد ہوں دینا تو اگر استاد دنیا تو ٹرے جیڑے شریف ہو میں نا شریف کمینے دی گل نہیں کر رہا جیڑے شریف ہو میں نا وقت وہ استاد دی اولاد دی حیا کرے گا براتے ہو سن ہاں صرف چاند رہی ہے یہ پوچھو یہ ایام ادا کے ہوئے بابا محمد دا وستا ویڑا ہو جڑا ہے جیڑے سید کرنی وست رہا وہ اجڑن دے این اجڑن آج وہ کائنات وکھرے اجڑن تو تو پوچھے جو خیم اجاڑی ہے ممبر حسین دے کھڑا یہودیاں نہیں اجاڑیا مجوسیاں نہیں اجاڑیا عیسائیاں نہیں اجاڑیا مسلمان آم اجاڑیا جے دے کلمہ پڑھ دے آتی ہاں تو سوچ کتابہ لکھیج کے آگئی ہیں نا حقیقی اسلام تے تخلیقی اسلام ایک اسلام محمدی ہے بیا اسلام امریکائی ہے اپنے واسطے آپ فیصلہ کریں کہ کہیں امریکی علیہ اسلام دے ہتھے دا نہیں چڑھا ہوتا مدینے دا شہر ہوئے محمد دی ہوئے تو گلیاں چھروں دی بدی ہوئے جہاں تو وہ چل دی ہے جدو آپ بل دی ہے تو آنکھیں جو ایسا وفا کی دی ہے وفا کی دی دی ہے محمد کلم دوات مانگی ہے مسلمانہ نہیں دیتی مانگی دا نہیں دیتی بہت اسے محمد دیتی ہے اپنا حق مانگی ہے اللہ سب پاسے سے ہاتھ رکھ کے آئیے دو پہلی اپنی مسند مانگی ہے نبی دی سیرت دوارے سے 25 سال مٹی تے بیٹھا رہے تھے ترائے جیدی آج شہادت ہیں ان کا پر نجاہ اللہ تیرا آیا کیوں گوی کر میں انہیں پڑھے سنی جا کری تو میں کو نہیں پڑھنے جو کچھ کتب تاریخی جو میں کو ملے میں اوہو کو جی پڑھنا ہے کوشش کریں نہ تیری آخر دی عبادت دے اسباب پڑھا گے نہ ہے آئے آوی زہرہ دامیر بچڑا تھی ایک قبر دی جاہ مانگی ہے مسلمانہ نہیں گی تھی ایدھا یہ چھوٹا بھیرا دندنا ہے مظلوم حسین ایک گھٹ پانی دا مانگا ہے مسلمانہ نہیں گی تھا اللہ دی قسم میں انہ دعا بھیرا ماندی ہی کھائی بھین کھائی بڑی استان ماں دے جنازے نال گھر تو بہر نکلی آئی باب عبال ہاں کے اتے چپا دی آئی کہ آنکھ آج حسن بجڑا پہلے بین گھر پہنچا
یہ اس تعلیم انہاں دے راواں دی بھین ہاں بھرا دے قاتل دے شہر جوان کے ہک کا چادر بن گیا۔ دس مسلمان دے کیا کیتا تے انہاں دے نال تے نہیں اللہ ودا بہت جلدی کر رہا۔ جس امام دی شہادت اج دے نے نا شیخ عباس قمی مرحوم آل اللہ مقام ہم فرمائے دیکھو آج ظاہر نہیں ملی یہ کل 28 سفر ہے کل شہادت دن ہے یہ 28 کو ظاہر نہیں ملی 27 سفر کو نہیں ملی 26 سفر تیری آئی گرمی نہیں روزے آ دیکھ ڈاٹھی لگی ہوئی اس افطار دا ویلا 26 سفر دی شام کو جیڑی چیز نا روزہ کھولے ایسے نا اسے دے وچ زہر ملی ہوئی ہے تے وتے پہلی دفعہ ہی نہیں ملی اے تو پہلے دو دفعہ ملی ہے جدا مل گئی آئی نا دیواراں دا سہارا گھن کے نانے دی قبر تے دور رہدا اپنے ہاں دے نال قبر کو لے جائی نانا بچے کو زہر مل گئی ہے ہے توسل کرے نا واسطے دے نا اللہ دی بارگاہ چ محمد مقام تے ہے نا دو دفعہ کی ہے شفا مل گئی تے جیڑی تریجی دفعہ ظاہر ملی ہے مورخین لکھا ہے تے اے دی ظلم دی ظاہر آئی جے دودھ دے والے حیوان دے سنگا تے لائی ونیا دودھ مک ویندا ہے خون جاری تھی ویندا ہے ہائے او زہرا دا بچڑا ہائے او تے دا نازک جگر پینا گئی ہے تے آگ لگ دی گئی ہے جگر دے ٹکڑے بن دے گئے ورنہ نے دی قبر تے نہیں ون سکیا اپنے گھر تے آ دے قاسم دی ماں مینوں بستر بنا دے میں بہت جلدی بیا کرے نا اللہ تینو خیر دے نال گھر گھن ونجے بھیرا والے بھیرا بیٹھے سو بھیرا کمر دلورے اللہ دی قسم ہے بھیرا کو زہر ملے بھیرا بھج کے سراں دے آنن لیکن حسنا دے فروا میں کو بستر بنا دی میں کو ظلم دی راہر مل گئی ہے یہ لبستر پہ آئے سید ترپن لگی ہے پہلے رنگ زرد تھی ہے وقت پیلا تھی گئی ہے وقت سبز تھی من لگی ہے اور زہر داسا تھی من لگے خون دی الٹیاں من لگے کیا کرے قاسم دی ماں تشت گی نہیں ہے اگو آگے رکھے دی گئی تھی ہے جگر دے ٹکڑے کبھی کبھی گیا دے بیانا اور جگرے جلے دی بیٹھی ہے تے اکھائی وستیاں بیٹھی ہیں سوچیں دیئے میں کیڑا علاج کرنا تیری آنکھ وسی تا پتہ لگ سی اللہ دی قسم ہے دکھاں چ پتہ لگ دیا پڑا کون ہے پرایا کون ہے خوشیاں تا ہر کوئی گل ویندا ہے اے او جملہ پیا پڑھدا جڑا مدینے دے شہر دے وچ بنا ہاشم دی حویلی چ ماتم پیا پیندا ہے آلے نوں دی بیٹھی ہے اک تاشت بھری گئی ہے دوجا تاشت گیندا ہے دوجا تاشت بھری چ گئی ہے یا قدماں دی ہٹ سنے سا انارا لے جو غریب دیاں بھیڑی بیاریاں میں نہیں پڑھتا جو حویلیاں وکھریاں او ہتا حویلی آئی 40 دروازہ آئی تیری بھین دے پھرا کو زہر مل ونجے اوندیاں بھیڑی ستیاں تا نہیں رہنیاں سن دیاں گئیاں تے بھج دیاں آئیاں اللہ جانے چادر دی سنبھلیاں جے کوئی نا پھرا بسم اللہ بسم اللہ واقعی انتو سسی کرے بیٹھے ہو بسم اللہ میں موسم دا مسائل کھڑا پڑنا یا دیوار ہے یتھا بھی سفر دی اللہ جی کا سامنے آجو نتری داری چوے کیا لے آو پاکو اللہ خوش نصیب بنائے امیرہ دیا بھوڑیاں ہوئے دادا دی بچیاں رانی ہیں اسم دے امیر تو کوئی بدا امیر تا کوئی رائی زہر آدے دیئے میں دے امیر دی بھوڑی کتنے دی بچ دیئے بسم اللہ ہاتھ نہ جوڑو ہاتھ نہ جوڑو ہاتھ نہ جوڑو میں باپ کر رہا میں لگ رہا جب باپ اللہ سا زہرا کن پوچھ او کتنے پیارے آنی او بچے کتنے پیارے آنی جے پوچھ کیا پی پی کے پڑھائی اللہ سا آپ نو دیا ہی گنا ساوا چولا تے سرخ چولا دے دیا ہی سرخ محل تے سبز محل دے دیا ہی نانے کڑے دیا ہی بابے کو دے دی آئی
حسین دا گل چون رہا حسن دے لب چون رہا پوچھ دیا ہی پتر دا دوہے میرے ہیں چون دے دوہاں دے گل چچم چون دے دوہاں دے لب چچم اکھا واسم میرا روکے اکھا جہرا نا آپ لو نا میں گروہا کہیں دا گل چون رہا ہی تا خنجر چل رہا ہے کہیں دے لب چون رہا ہی ظلم نزار بھی ملی ہے بسم اللہ پتر دیا خوشیاں دیکھے بسم سید بیٹھے ہو میں امتی ہو کے غصہ کھڑا دینا اللہ دی قسم ہے تیرے بھیڑی کو آدھا تھیس چھپا من دی کوشش کی پھر آواز آئے نہ چھپا میری آواز آ رہا ہے منڈ سا کیڑا منظر ہے بھیڑی کو بسم اللہ ہاتھ نہ جوڑ رہا میں گناہ گار تھی سا ہادی نہ چھپا میں وعدہ پہلو دے دی رہیا نلکا میں بابے دیا بٹیاں بندی رہیا اے کوئی پہلا نہیں تا نہیں اسا تک تاں دی اڑن لگیا ہے اللہ دی قسم اے بھیڑی تو چھپائی دی ہوئی ہے تیری انو آ گئی ہے نا دسا جیڑی بھیڑی بھرا دے خون دی گلٹی کھڑیاں نو کہندی ہے تائش بھری پوندے پین کیا آلِ محمد دا بیڑا خاموش سی بھائی بنو ہاشم اکٹھے تھی گئے زہرا دے وچ ماتم شروع تھی گئے حسن تو تر کے بھراواں دو دے دے بھیڑی دو دے دے مستورا دو دے دے دل تو تر کر اتھے حسن دیما دیے زار دا ڈاڈھا سرے جگر دے ٹکڑے کبھیج کے پیا دینا دکھے شاد کیڑی خدمت کرا روندی اٹھیے اٹھا گئی جی تک سن ستا چو سال کاسن کو ہاتھ تے جائے بھین آئے بابے دے سامنے آج دکھا بن ہوئے تیری اولاد ایک ہاں لالا ستایا لائی کاسن جاگ رہا زہر مل گئی ہے حسن بھرا میں نے اب اماں دلائے حکم کر اب میری بسی تصور ایمال تیرے والے پردار تیرے والے پتر دیا بھائی چک دیا پتر نہ ہم چپک رہے اب میرا غریب بھرا اپنا حق تھا سر یتیم ہاتھ لگایا ہے اب جلا کر بلا میں
رو کے آ گئے یا اخیل حسن دکھائی تری حسن میرا رونا لمبا تھی ہے میں وانتا بری تو دور دے میت لے کے آ گئے ورنہ پری تری قبر تیرے بنسی میں دور میرا نانک ملا سی تو میرا سمر کوئی حسن جنازہ اٹھائے میں بھی آتا جنازہ اٹھے مزدور نال اٹھ دیے